अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम फिर से सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले नए पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि वो कौन से ड्रामास हैं जो सोशल मीडिया गॉसिप्स का हिस्सा हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का सोशल मीडिया पर बहुत देर तक ज़ेरे बहस रहा। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में एहसन खान और मावरा के अलावा मशाल खान और गजाला कैफी भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल में मोहम्मद अहमद, खुशहाल खान, जाविया नौमान हसन और अरीज मुहिद्दीन ने भी मुख्तलिफ रोल्स निभाए हैं। तहम नई किस्त में एहसन खान को मावरा पर जुल्म सितम करते दिखाया गया, जो सोशल मीडिया व्यूअर्स को पसंद नहीं आया। मदाहों ने किस्सा मेहरबानों का पर शदीद तनकीद की। मुआशरे में ऐसे मसाइल मौजूद हैं जिनका सामना हमारी ख़वातीन करती हैं, और पाकिस्तानी ड्रामों में ऐसी ख़वातीन जिनको शादी पर मजबूर कर दिया जाता है ऐसे ही मसाइल से गुजरती हैं जिन्हें उम्मीद की करनी चाहिए। ये ड्रामे का मरकज़ी ख़याल है। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का एक ख़ातून मेहरबानों की कहानी है जो अपनी शादी के बाद नित नए मसाइल का सामना करती है और अपने वालिदैन के साथ रहने पर मजबूर है। 10 साल बाद शौहर इसे वापस ले जाकर अलग जुल्म सितम करता है। ड्रामा सीरियल सिनफ़े आहिन सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ वजूहात पर टॉप गॉसिप्स रहा। सिनफ़े आहिन के एक सीन की बदौलत खैबर पख्तूनख्वा में कायम ग़ुलाम इसहाक़ुद्दीन इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी और इस्लामाबाद में नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि नस्ट के तलबा एक दूसरे के सामने आ गए और इन्हें एक दूसरे के सामने इस ड्रामे ने ला खड़ा किया। इस ड्रामे में 2 अदाकारों के दरमियान एक डायलॉग दिखाया गया जिसमें एक अधेड़ उम्र खातून हाल ही में ग्रेजुएशन करने वाली अदाकारा सजल अली से पूछती हैं कि कहाँ से पढ़ा, जिस पर सजल अली जवाब देती हैं कि नस्ट से। इस पर वो खातून कहती हैं कि बाहर से क्यों नहीं पढ़ाया या फिर जीसी इंस्टीट्यूट से। इस पर जीसी इंस्टीट्यूट के हामियों ने ट्विटर पर अपने ख्यालात का इजहार करना शुरू कर दिया और बड़े ही दिलचस्प तबसरे किए, जिससे ड्रामा मज़ीद मकबूल हुआ। ड्रामे में ख़वातीन को कैडेट्स बनने की ट्रेनिंग देते दिखाया गया। ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत अपनी डिफरेंट कहानी की वजह से सोशल मीडिया पर छाया रहा। रिश्तों के भंवर में फंसे किरदार अपने गिर्द चक्कर काटते इस कहानी में बहुत ज़्यादा डूबे नजर आए। इस ड्रामा सीरियल ने नाज़रीन की भरपूर तवज्जो हासिल की क्योंकि ड्रामे की कास्ट भी काफ़ी नामवर थी और ये ARY डिजिटल की बड़ी पेशकश थी। इसकी भरपूर तशहीर की गई थी। दोनों मरकज़ी किरदार यानी कि माया अली 5 साल बाद और शहरयार मुनव्वर तकरीबन 7 साल बाद टेलीविज़न स्क्रीन पर वापस आए थे, मगर जब कहानी कुछ एक साथ में एक जगह ठहरी रहे तो नाज़रीन चैनल बदल ही लेते हैं। पहली सी मोहब्बत मुतवस्सित तबके की जानिब से सफ़ेद पोशी का भरम रखने, आपस के रिश्तों में आना और इसके अफराद को मुआशरे की रवायात में जकड़े दिखाने का काफ़ी मौसर ज़रिया था। ड्रामे के 2 मरकज़ी किरदार हैं, मगर इनसे जुड़े हर किरदार की अपनी ही एक अलग दास्तां है जो कहानी के ताने बाने उलझाती रहती है। तो इस पहली सी मोहब्बत को ज़रूर देखिएगा। ड्रामा सीरियल परिजात सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ। परिजात में मरकज़ी किरदार अहमद अली अकबर ने अदा किया। इनके अलावा उशना शाह, सबूर अली, मशल खान, यमुना जैदी, उर्वा हुसैन के साथ साथ नौमान इजाज़, नादिया अफगन, सलमा हसन, असद मलिक, हुमा नवाब और दीगर ने इसमें अहम किरदार निभाया। टीवी के इस ड्रामे की कहानी परिजात नामी नौजवान के गिर्द घूमती है जिसे बचपन में अपनी रंगत, गुर्बत और नाम की वजह से ज़िंदगी बसर करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन बाद में हालात ऐसे बदलते हैं कि वो कामयाबियों की मंजिलें तय करता हुआ सभी को पीछे छोड़ देता है। गुज़िश्ता साल जब ये ड्रामा नशर हुआ तो शायकीन ने अहमद अली अकबर की ड्रामे में दिखाई जाने वाली रंगत के ख़िलाफ़ शोर मचाया, मगर जो ड्रामा आगे बढ़ता गया तो लोग इनकी अदाकारी के मुतरिफ़ होते चले गए। ड्रामा परिजात में जहाँ मुआशरे की तल्ख़ हकीकतों की अक्कासी करने की कोशिश की गई, वहीं पैसे की अहमियत और ज़ाहिरी खूबसूरती को तरजीह देने वालों को भी आड़े हाथों लिया गया। हाशिम नदीम के मुकालमे और शायरी भी लोगों में बहुत मकबूल हुई, जबकि आखिरी किस्त तक लोगों को ये तजस्सुस भी रहा कि परिजात को इसकी परी मिलेगी या नहीं। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी को सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है। ड्रामे में दानिश तैमूर एक इंतहाई वाहियात, घमंडी और बदतमीज़ नौजवान का किरदार अदा कर रहे हैं और लोग इनकी शॉर्ट लिख कर पोस्ट कर रहे हैं। इनके एटीट्यूड पर वीडियोस बन रही हैं। ये भारतीय ट्रैश ड्रामास में दिखाया जाता था कि एक बदतमीज़ और घमंडी आदमी ज़बरदस्ती किसी लड़की के पीछे लग जाता है, लड़की मजबूर होकर इससे मोहब्बत करने लग जाती है,
پھر کب تک ایسی نارسسٹ پرسنالٹی رکھنے والوں کو ہیرو بنا کر دکھایا جائے گا؟ دراصل یہ ڈراماز نہیں ہوتے بلکہ ڈراماز کے ذریعے ذہن سازی کی جاتی ہے۔ آپ لوگ ڈراماز میں اکثر دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی غریب لڑکا کسی امیر لڑکی سے پیار کرتا ہے تو اس غریب کے بچے کو جان سے مروا دیا جاتا ہے، جبکہ امیر زادہ ہمیشہ غریب فیملی کو ذہنی ٹارچر کرتا ہے، بلکہ اس کے خلاف کوئی آواز بھی نہیں اٹھاتا۔ کیا آپ نے کبھی کسی ڈرامے میں کسی امیر زادی کو کسی غریب لڑکے کے ساتھ بھاگ کر شادی کرتے دیکھا؟ یقیناً نہیں۔ ایسی ہی سوچ آپ کو کیسی تیری خود غرضی دیکھ کر آئے گی۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر۔ میرے ہم سفر سوشل میڈیا گاسپس میں شامل ہے۔ میرے ہم سفر ایک ایسا ڈرامہ ہے جس میں بظاہر ایک روتی دھوتی معصوم ہیروئن ہے جس کے ساتھ تائی اور چچی بہت ظلم کرتی ہیں۔ ہیروئن یعنی کہ حالہ نے کبھی اپنے لیے کوئی سٹینڈ نہیں لیا، پھر اس کے تایا کا بیٹا باہر سے آ جاتا ہے اور وہ اس کے لیے ہر موقع پر سٹینڈ لیتا ہے، اس کے ساتھ شادی کر لیتا ہے۔ پھر سسرال والوں کی طرف سے اس پر ظلم کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو تبھی بھی اس کا شوہر ہی اسے بتاتا ہے سبھی کچھ، کیونکہ حالہ کے منہ میں زبان نہیں۔ یہ تو کسی روایتی ناول کی کہانی ہے، مگر پھر بھی ڈرامے میں ایک بیوٹی اینڈ دا بیسٹ ٹائپ ایسے سینز بھی ہیں جو آپ کو ڈرامے سے نظر ہٹانے نہیں دیں گے۔ پلاٹ بھی بہت اسٹرانگ ہے۔ ہیروئن خامخواہ اللہ میاں کی گائے نہیں بلکہ اس کے ساتھ حالات ہی کچھ ایسے پیش آئے۔ بچپن سے والدین کا سایہ سر پر نہ ہو تو بچے ایسے ہی ہوتے ہیں، ڈرے سہمے۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ پیسہ ماں باپ کی کمی پوری نہیں کر سکتا، جو ایک باپ اپنی اولاد کے ساتھ رہ کر اس کے لیے کرتا ہے، چاہے کچھ کم صحیح مگر وہی سب کچھ ہے۔ دوسروں کے بھروسے اپنی اولاد کو چھوڑ دینا قبر میں عذاب کا باعث بن سکتا ہے۔ حالانکہ باپ نے جا کر دوسری شادی کر لی، حالہ سے اس کی کوئی ایموشنل بانڈنگ نہیں تھی کہ کبھی اس سے مل ہی لے یا 2 گھڑی فون پر بات کر لے۔ وہ صرف اپنے بھائی کو حالہ کا خرچہ بھیجاتا رہا جو حالہ تک کبھی پہنچا ہی نہیں، نہ اسے مالی طور پر کبھی کچھ ملا، نہ ہی دادی کے سوا کسی نے اس سے پیار کیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ بہت سارے ایموشنل سینز بھی دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل چودھری اینڈ سنز۔ ہمارا اگلا ڈرامہ بہت ہی شوق اور ہنسا دینے والا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے لاہور کی ثقافت کو بڑے دلچسپ انداز میں پیش کیا گیا ہے، خالص پنجابیوں کے ڈائیلاگز اور ساتھ ہی ان کا کلچر جو آپ کو ہنسنے پر مجبور کر دے گا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ بڑوں کی خوشیوں کے لیے کبھی کبھی چھوٹوں کو قربانیاں دینا پڑ جاتی ہیں۔ نیز اس ڈرامے میں یہ بھی پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ کچھ ارینج میرجز کا فیصلہ درست نہیں بھی ہوتا، جیسے صباحت اور تاشی کو ارینج میرج کے بندھن میں باندھنے کی کوشش کی گئی۔ ڈرامہ سیریل ہم تم بھی سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ میں شامل رہا۔ یہ ڈرامہ اپنے خوبصورت پیغامات کے باعث برسوں لوگوں کے دلوں پر نقش رہے گا۔ لوگ ہمیشہ اس کہانی کو یاد رکھیں گے کہ کیسے بنا نگیٹیوٹی کے مزاح میں خاندان کے اتنے بڑے رموز آشکار کر دیے۔ ڈرامے میں احد رضا میر، رمشا خان، جنید خان اور سارہ خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا سب سے خوبصورت پیغام یہ تھا کہ اولاد دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ چاہے جسے دے، بیٹا یا پھر بیٹی۔ اس ڈرامے میں بہت ہی خوبصورت پیغامات دکھائے گئے، جیسے کہ گھر کے کام کرنا صرف لڑکیوں کا فرض نہیں ہوتا، لڑکے بھی سگڑ ہو سکتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ حال ہی میں اختتام پذیر ہوا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا ویئرز کو بڑی بے صبری سے انتظار تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ بہت ساری چیزیں ایسی دیکھیں گے جو کہ پہلی بار دیکھنے کو ملیں گی، جیسے کہ ایک بڑی عمر کی لڑکی کا ایک چھوٹے عمر کے لڑکے سے شادی کرنا، آخری سین میں مہرالنساء اور اس کی نند کے مابین عدت والا مکالمہ آپ کو بہت کچھ سکھا دے گا۔ قید لفظ کی جگہ کوئی متبادل لفظ استعمال کیا جا سکتا تھا، دوسری قسط نے کچھ خاص تاثر نہیں چھوڑا۔ اس ڈرامہ سیریل میں سوائے 35 سال سے رہنے والی پھپھو جان کے جو کہ کینیڈا میں رہتی ہیں، آپ کو کوئی عقل مند نہیں دکھے گا، جبکہ ڈرامے میں مہرالنساء کی جوانی یعنی کہ بچپن کا رول ادا کرنے والی لڑکی اچھی لگی۔ ایک بات نے تو بہت ہی تنگ کیا کہ عفان سحر اور والدہ کو بتاتا ہے کہ بابا اماں سے 20 سال بڑے تھے، مہرو شادی کے وقت 15 سال کی ہوگی اور ہدایت اللہ 35 کے ہوئے، اولاد بھی جلد ہو گئی اور مرتے وقت ہدایت اللہ 70 کے تھے۔ اس حساب سے تو مہرو کو 50 کا ہونا چاہیے اور اس کی اولاد کو کم از کم 35 سال کا، جبکہ منال بھی ینگ ہے اور عفان نہ سمجھ نہ تجربہ کار ابھی پڑھائی جاری ہے۔ بعد میں مہرالنساء کا شادی کرنا، پھر سب کی دشمنیاں، آخری قسط تک تو ویورز دیوانے ہو گئے۔ اس ڈرامے کو تو آپ ضرور دیکھے گا۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں آج کل سبھی کا فیوریٹ بنا ہوا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ رائٹر کی پرسنل لائف بھی کافی حد تک ڈرامے میں ریفلیکٹ ہو رہی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی پہلے تو بہت زیادہ اعتراضات میں رہی،
مگر اب لوگ اسے پسند کر رہے ہیں۔ اس میں ہینڈسم، ضدی، اکھڑ، مغرور منگیتر ویسے بھی لڑکیوں کے دل موہ رہا ہے، اور سونے پر سہاگا یہ کہ مخصوص لب و لہجے کے ساتھ مخصوص رنگوں سے مزین حسین علاقائی لباس۔ جس محبت سے اس ڈرامے کو لکھا گیا، اسی محنت اور محبت سے اسے بنایا گیا ہے، اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ آگے دیکھیے کہ یہ ڈرامہ آپ کو کتنا کرتا ہے انٹرٹین۔ ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔